جناب فاروق رحمانی روان سے نیازی صاحب سابق اور سابق وزراء اعظم اور دیگر ہمارے آزاد کشمیر سب سے پہلے میں ہندوستان سے کہنا چاہتا نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہے ہندوستان کے حکمرانوں تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان میں اس کے بعد میں آزاد کشمیر آزاد جموں و کشمیر کے قائدین اور پاکستان سے کہنا چاہوں گا سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا بیرسٹر صاحب کا پریزیڈنٹ صاحب کا جو انہوں نے ایک کشمیر کانفرنس بلائی ہے اور یہ انتہائی اہم مہمیز کشمیر کے مسئلے کو دی ہے انہوں نے اپنے جذبہ صالح اور اعلیٰ جذبے کے تحت کشمیر کی تحریک کو مزید اجاگر کرنے کے لیے یہ کانفرنس بلائی ہے اور یہ سارا دنیا کو دکھایا ہے لیکن میں سمجھ رہا ہوں کہ جہاں یہ قابل قدر ہیں وہاں اس کے ساتھ ہی آزاد کشمیر کا بیس کیمپ کا جو کردار ہے وہ واپس لانے کی ضرورت ہے بیس کیمپ آزاد کشمیر 1947 اور 48 میں جس وقت ہجوم میں آ گیا اس کا مقصد یہ تھا کہ پوری ریاست جموں و کشمیر ہندوستان کے چنگل سے آزاد اور یہ ایسا نعرہ تھا جو انتہائی اہم تھا ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کے آئین 257 آرٹیکل اور آزاد کشمیر کے بیس کیمپ کا کردار بحال کیا جائے اور کشمیر کی آزادی کے لیے عملی اقدامات کیے جائیں ایکشن سپیک لاؤڈر دین ورڈز یقیناً عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی ہم چاہتے ہیں کہ آج جو مظاہرہ اس مقام پر اسلام آباد میں ہو رہا ہے ان مظاہروں کو ان کانفرنسوں کو نیو یارک کی گلیوں برطانیہ کی گلیوں واشنگٹن کی گلیوں میں لیا جائے اور دنیا کو بتا دیا جائے کہ کشمیری عوام حق خود ارادیت کے بغیر اور کچھ نہیں چاہتے ہیں اور اس کے لیے لازمی بات یہ ہے کہ کشمیر کی عظمت اور کشمیر کی سرداری کا نعرہ بلند کیا جائے میں نے جو نعرے یہاں پر سنے ہیں یہ نعرے اور جھنڈے دیکھے ہیں یہ نعرے کشمیر میں دیے جا رہے ہیں ہندوستانی فوج اور ہندوستانی حکمرانوں کے سائے میں چنگل میں یہ سب کچھ کہا جا رہا ہے لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اس پر عملی جامہ یہاں پہنایا جائے وہاں پر یہاں پر ایک بات مشترک ہے کہ ہم دن میں 5 فرض نمازیں ادا کرتے ہیں لیکن جموں و کشمیر کے مقبوضہ علاقے میں 5 کے بجائے 6 نمازیں پڑھی گئی ہیں شہداء کے لیے شہداء کے نمازی جنازہ
इससे आप अंदाजा कर रहे हैं कि कश्मीर की क्या अहमियत है और क्या फराइज कश्मीर के हम पर आयद हो रहे हैं। आज हम इस बात का आहद करते हैं कि हम किसी भी सूरत में कोई समझौता आजादी जम्मू व कश्मीर के बगैर कबूल नहीं करेंगे और इस नारे को और इन चंडू को न्यूयॉर्क वाशिंगटन और अगर हमारे बस में हो जैसा कि आप देख रहे हैं मॉस्को भी पहुंचाएं और रूस को भी यही पैगाम दें, अमेरिका को भी यही पैगाम दें और बर्तानिया को भी, सारी दुनिया को पैगाम दें कि कश्मीरी आज़ादी और सरदारी के बगैर और कुछ नहीं चाहते हैं। वो तो बने इन्नक अंत तो